شاہد علی 90 نیوز جڈو، راشن نہ ملنے پر ملا برادری کا احتجاجی مظاہرہ، شہر بند ہونے کی وجہ سے مزدوری سے بھی محروم ہیں، گھروں میں فاقہ کشی کی لہر ہے۔ تفصیل کے مطابق جڈو کے نزدیک نبی سر موڑ پہ ملا برادری کے مرد اور عورتوں نے میڈیا سینٹر پہ احتجاج کیا۔ میڈیا کو اکبر علی، نور محمد، انور ملا، مشمات بیگم، فاطمہ نور خاتون اور دیگر نے کہا ہے کہ ہم 15 سال سے جڈو کے نزدیک نبی سر موڑ پہ رہائش پذیر ہیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے بے روزگار بیٹھے ہیں، گھروں میں فاقہ کشی کی صورتحال ہے۔ جڈو تعلقہ انتظامیہ نے ہماری کوئی بھی مدد نہیں کی ہے، ہمارے شناختی کارڈوں پہ پتہ بدین کا لکھا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اے سی اور مختارکار ہمیں کچھ بھی دینے کو تیار نہیں ہے۔ انہوں نے ضلع انتظامیہ میرپور خاص کو اپیل کی ہے کہ ہمیں جلد سے جلد راشن دیا جائے تاکہ بھوک سے مرنے سے بچ سکے۔ جب اگوان اسا اگوان کیر کو اللہ کا ثواب کیر کو نے جے مان سجن کے راشن خرچ ملی اسا کے کیپ کو نے نو سو گزارے سنا بچا سب نے کہے بس ہے کا سے کو نے ملنا پیسہ دا ملنا نہ سامان تو ملنا نہ راشن تو ملے تب ہم نے تلا سے کتا کھاؤں پیو اسا کان تے لکھن پتا نہ گھر نہ تلا گئی جگہ کچھ کو نے کا سے کو نے نہ گھر نہ تڑ رن جال کے نہ ونیا۔